Bismillahirrahmanirrahim. Allah ke naam se shuru jo nihayat meherban hamesha rehm farmane wala hai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sab tareefein Allah hi ke liye hain jo tamam jahanon ki parvarish farmane wala hai. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نہایت مہربان بہت رحم فرمانے والا ہے روز جزا کا مالک ہے إياك نعبد وإياك نستعين اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں اهدنا الصراط المستقيم ہمیں سیدھا راستہ دکھا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا ان لوگوں کا نہیں جن پر غضب کیا گیا ہے اور نہ ہی گمراہوں کا